ऑक्टा प्लस मार्केटिंग, क्योंकि हम चाहते हैं आप रहें मुनाफे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि ये एक जो वीडियो शेयर की है और उर्दू में स्पेशली इसको हम ट्रांसलेट करके शेयर कर रहे हैं, ये अपने तमाम एंड यूज़र्स तक ये वीडियो पहुंचाएं, अपने हर कस्टमर तक ये वीडियो पहुंचाएं, हर रियल्टर तक ये वीडियो पहुंचाएं। कंपनी के या ग्रुप के अल्हम्दुलिल्लाह जो 5-6 हज़ार मुलाजमीन हैं वो सारे इस वीडियो को देखें और अज़बर कर लें। ये है ब्लू वर्ल्ड सिटी का इंशाल्लाह फ्यूचर, ये है पाकिस्तान का फ्यूचर, ये है तरक्की की वो मनाजिल जो इस दुनिया में हमने अपने चीनी भाइयों को हमसे पहले एफर्ट करके अचीव करते देखा है। तो ये पाकिस्तान भी कर सकता है उसके नक्शे कदम पर चलकर। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक न्यूक्लियर स्टेट है, एक मिलिट्री माइट है जिसकी का रिकग्निशन पूरी दुनिया ने अल्हम्दुलिल्लाह कर ली है। और आने वाले वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के मुताबिक इस उम्मत से, इस कौम से, इस फ़ौज से, इस न्यूक्लियर स्टेट से जो काम लिया जाना है इस्लाम की निशात सानिया का, उसमें पाकिस्तान का एज इकनॉमिक जायंट होना भी बहुत ज़रूरी और इस वक्त का तकाजा है। उसको मद्देनज़र रखते हुए हम मिन हैसुल कौम एक एफ़र्ट शुरू करें और अपने ज़िंदगी के हर शोबे में, हर कारोबार के हर शोबे में, चाहे वो जिस भी फील्ड से मुंसलिक है, वो इंजीनियरिंग से है, वो डॉक्टरेट से है, वो डॉक्टर है, वो पब्लिक सर्वेंट है, वो मिलिट्री का ऑफिसर है, हम लोगों ने एज अ कौम एफर्ट करके लीड करना है पूरी उम्मत को। अल्लाह पाक ने ये रोल इस उम्मत को और हमारे जो सिपह सलार हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एंड फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब, उनकी सरपरस्ती में ये रोल इस कौम को अल्लाह पाक ने दे दिया हुआ है। ऊपर वाली सीटों पे, नीचे वाली सीटों पे कोई भी हो, एज अ उम्मत, एज अ कौम हमने ये काम करना है और मुसलमानों ने सर उठा के जीना है। और जो इस्लाम की निशात सानिया और खिलाफत का जो पेशन गोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है वो आप लोगों ने ही पूरी करनी है। और वो सिर्फ जंगो जदल से नहीं होनी, वो मुआशी तरक्की भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और कुरान के अहकामात के मुताबिक अपने आप को एक फ़िज़िकल पावर बनाना और फिर दुनिया पे उसको साबित करना। एक मौके पे मंजनीक पत्थर फेंक रही थी और पत्थर फेंकने वाले मौके पे ये फरमाया गया कि इस पत्थर के फेंकने में मुसलमानों की हयात है। तो हमने अपनी मिलिट्री माइट को भी एट बेस्ट एट डिस्प्ले रखना है और अपनी इकोनॉमिक माइट को भी डेवलप करना है ताकि हम किसी और के आगे हाथ ना फैलाएं। तो उस हाथ ना फैलाने वाले प्रोसेस को हमारे चीनी बरादरान ने जैसे अपने मुल्क में अचीव किया, वैसे ही उन्होंने ब्लू वर्ल्ड सिटी को एक मिसाली शहर समझते हुए उसे कंपैरिजन किया है उनके शेंजन सिटी से जो एक इकोनॉमिक हब बना, और वो कंपैरिजन उन्होंने यहाँ पे पेश किया है और वो हम आप सब से शेयर कर रहे हैं ताकि आप सब इस सफ़र में हमारा साथ दें। दिलों के हाल अल्लाह पाक जानता है, लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी की तमाम मैनेजमेंट, चौधरी नईम एजाज साहब, चौधरी नदीम एजाज साहब, मैं अज़ खुद और सरफराज गोंदल साहब, बुरैर नज़ीर साहब, हमज़ा आमिर साहब, अरशद अवान साहब, फरीद बाजवा साहब, समी साहब, सब सिर्फ सुबह शाम इस तगोदो में लगे हुए हैं कि ये जो अल्लाह पाक ने हमें ख्वाब दिखाया है और अल्लाह पाक ने इसके जो असबाब हैं उसे इकट्ठा करने में हमारे लिए जो आसानियाँ फरमाई हैं और यहाँ तक का जो सफ़र तय करने का मौका दिया है, डिस्पाइट ऑल दी ऑपोजिशन, डिस्पाइट ऑल दी नॉन कोऑपरेशन प्रीवियसली फ्रॉम दी कॉरिडोर्स ऑफ पावर, लेकिन अल्लाह पाक ने फिर भी यहाँ पे हमें इस हद तक पहुँचाया, इस मकाम पे अल्लाह पाक ने हमें रखा कि इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद का सबसे बड़ा ऑन ग्राउंड जो रकबा है और हाउसिंग प्रोजेक्ट है वो अल्हम्दुलिल्लाह ब्लू वर्ल्ड सिटी है। तो ब्लू वर्ल्ड सिटी हमेशा से कहता आया है कि हम एक शहर बनेंगे और शहर बनने के लिए ज़रूरी है कि हम एक इकनॉमिक हब भी बने, और उसी लिए हमने चाइनीज़ के साथ मिलकर ये ड्रैगन मॉल और इंडस्ट्रियल पार्क की बुनियाद रखने का फ़ैसला किया है जो कि उस इकनॉमिक हब की इंशाल्लाह बुनियाद बनेगा। ये सारा प्रोसेस इस वीडियो में समझाया गया है, काइंडली सब इसको सुने और इसको अज़बर करें और फिर हमारे साथ इस जद्दोजहद में शरीक हों। जज़ाकल्लाह खैर। हेलो एवरीवन, आज मैं ब्लू वर्ल्ड सिटी के तामीराती तस्वुरात और मनसूबाबंदी के बारे में बात करना चाहता हूं, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त अपने इंटरनेशनल सियासी माहौल के बेहतरीन दौर से गुजर रहा है।
اور یہ اس کی ترقی کے لیے ایک سنہری دور بھی ہے۔ خصوصاً چین اور پاکستان کے تعلقات ایک نئے اور تیز رفتار ترقی کے دور میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہم نے پاکستان کے اعداد و شمار کا ایک سادہ موازنہ کیا ہے، چاہے وہ مجموعی قومی پیداوار GDP ہوں، فیکس آمدنی ہو یا شہری ترقی کی شرح، سب کچھ اس وقت کے چین سے مشابہت رکھتا ہے جب اس نے اصلاحات کا عمل شروع کیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان بھی تیزی سے ترقی کے ایک نئے راستے میں داخل ہونے والا ہے۔ بلو ورلڈ سٹی بھی اسی تناظر میں وجود میں آیا ہے، اس لیے اسے ایک خاص تاریخی مشن انجام دینا ہے۔ یہ مشن دراصل ہے کیا؟ یہ مجھے چین کے شینزن اسپیشل اکنامک زون کی یاد دلاتا ہے۔ میں شینزن کے ترقیاتی عمل کے بارے میں تفصیل سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہمیں اس کی کامیابی کے راز جاننے ہیں اور یہ دیکھنا ہے کہ شینزن ہمیں کیسے متاثر کرتا ہے۔ شینزن کی ترقی کے 3 مراحل ہیں۔ پہلا، آغاز کیسے ہوا؟ دوسرا، تبدیلی و توسیع، اور تیسرا، اعلیٰ معیار کی ترقی کی جانب پیش رفت۔ ان میں سے ابتدائی 20 سال سب سے زیادہ مطالعہ کرنے کے قابل ہیں، کیونکہ اس وقت شینزن کی صورتحال بالکل ویسی تھی جیسی آج ہماری ہے۔ 1980 میں شینزن کے پاس صرف 2 مرکزی سڑکیں اور ایک واٹر پلانٹ تھا، لیکن شینزن نے خود اپنے معیارات قائم کرنے میں پہل کی۔ اس نے ماحولیاتی نظام، ٹرانسپورٹ اور شہری راہداریوں اور زمین کے استعمال کو اس طرح منظم کیا کہ کوئی بھی انفرادی منصوبہ شہر کی مجموعی قدر کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ بعد میں شینزن نے 3 لیولز پر مشتمل منصوبہ بندی کے نظام کی بنیاد رکھی: ماسٹر پلان، ڈسٹرکٹ پلان اور تفصیلی پلان۔ یہ اس وقت چین میں اپنی نوعیت کا پہلا نظام تھا۔ مزید یہ کہ حکومت کے اندر ایسے ڈپارٹمنٹس قائم کیے گئے جو ان منصوبوں کو عملی طور پر نافذ کرنے کے ذمہ دار تھے۔ اسی بنیاد پر شینزن نے اپنا پہلا ماسٹر پلان تیار کیا۔ اس میں ترقی کے اہداف، سمت، سکیل اور شہری افعال کو واضح طور پر بیان کیا گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ شینزن نے ابتدا میں کلسٹر لیول کے ترقیاتی ماڈل کو اپنایا۔ اس نے مشرق سے مغرب تک 3 بڑی شاہراہوں کے ذریعے مختلف علاقوں کو اس طرح جوڑا جیسے موتیوں کو ایک لڑی میں پرویا جاتا ہے۔ ہر کلسٹر کے درمیان سبز علاقے رکھے گئے جس سے ماحولیاتی توازن برقرار رہا۔ یہ کلسٹر پر مبنی منصوبہ بندی بعد میں مرحلہ وار کنسٹرکشن کو آسان بنانے میں مددگار ثابت ہوئی۔ اس وقت شینزن نے 8 اہم علاقوں کو ترجیحی بنیادوں پر ترقی کے لیے منتخب کیا۔ اس کا اصول تھا، پہلے ایک علاقے کی منصوبہ بندی کرو، ایک کو تعمیر کرو اور ایک کو مکمل کرو۔ دوسرے مرحلے میں شینزن نے وسیع پیمانے پر توسیع اور تبدیلی کا عمل شروع کیا۔ سب سے پہلے اس نے ماسٹر پلان کا دوسرا ورژن تیار کیا۔ اس نے پچھلے 8 اہم علاقوں کو مرکزی نقطہ بنا کر پورے شہر کی ترقی کو آگے بڑھایا۔ مزید اہم بات یہ ہے کہ اس نے ارد گرد کے علاقوں میں 17 ہائی ٹیک صنعتی زونز قائم کیے۔ اس کی صنعتوں نے کپڑے، ٹیکسٹائل اور فرنیچر سے نکل کر بائیو ٹیکنالوجی، انٹرنیٹ اور نیو انرجی کی جانب رخ موڑا۔ اسی اقدام نے ہواوے، ٹینسنٹ اور BYD جیسی عالمی مسابقتی کمپنیوں کو جنم دیا۔ ابتدائی منصوبہ بندی کی بدولت اس وقت تک مرکزی علاقوں کی زمین کی قیمتوں میں زبردست اضافہ ہو چکا تھا۔ شہر کو اپنی ترقی کے لیے مالیاتی اور اکاؤنٹنگ صنعتوں کی بھی ضرورت تھی۔ چنانچہ دوسرے مرحلے میں شینزن نے مرکزی شہری علاقے کی تعمیر مکمل کی اور شہری ڈھانچے اور صنعتی نظام میں تبدیلی لے آیا۔ تیسرے مرحلے میں شینزن نے انٹرنیشنل میٹروپولیٹن بننے کی جانب سفر شروع کیا۔ اسی دوران انٹرنیشنل ایئرپورٹس، ریلوے اسٹیشنز اور بندرگاہوں سمیت بنیادی ڈھانچے کو جدید بنایا گیا۔ اسی وقت چانگہائی سینٹر، سپر ہیڈ کوارٹرز بیس اور میرین انڈسٹری نیو سٹی جیسے منصوبوں کے ذریعے شینزن نے انٹرنیشنل انڈسٹریل مقابلوں میں حصہ لینا شروع کیا۔ ان 45 سالوں میں شینزن کی زمین کی قیمت میں زبردست اضافہ ہوا۔ مثال کے طور پر رہائشی زمین کی قیمت اپنی ابتدائی قدر سے 310 گنا بڑھ گئی۔ اب اگر ہم بلو ورلڈ سٹی کی طرف واپس آئیں تو جواب واضح ہے۔ بلو ورلڈ سٹی کسی عام علاقے کا نام نہیں، یہ ایک باہمی تعاون کا ماڈل زون ہے۔
جو پاک چین دوستی کی علامت ہے، ایک مستقبل کا مثالی شہر جو پاکستان کے بلند اڑان والے عقاب کی علامت ہے، جو 5 ملین سے زیادہ آبادی پر مشتمل عظیم میٹروپولیٹن سٹی ہے، اور ایک ایسا خوابوں کا شہر ہے جس کی تمنا پاکستان کا ہر نوجوان کرتا ہے۔ ایسے عظیم تاریخی مشن کے سامنے ہمیں کئی چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے، مثلاً منصوبہ بندی میں نئے شہر کے تعمیراتی معیارات کیسے طے کیے جائیں، شہر کی شناخت اور پوزیشننگ کیسے متعین کی جائے، اس کے خصوصی فریم ورک کو کس طرح تشکیل دیا جائے، اور وسائل کے بہتر اشتراک سے منفرد اقدار کیسے پیدا کی جائیں۔ تعمیر کے مرحلے میں کون سی صنعتیں فروغ پائیں، ترقی کو منظم انداز میں کیسے آگے بڑھایا جائے، ترقی کا ابتدائی محرک کہاں سے آئے گا، کن علاقوں کو پہلے تعمیر کیا جائے، اور ان سب کے عملی ممکنات فیزیبلٹی کیا ہوں گے، انتظامات اور عمل درآمد کے لحاظ سے مزید تعمیراتی فنڈز کیسے حاصل کیے جائیں، ہر مرحلے میں کیا اقدامات کیے جائیں، اور ان پٹ اور آؤٹ پٹ میں توازن کیسے قائم رکھا جائے۔ آنے والے وقت میں بہت سا کام باقی ہے، جس میں کاروباری ڈھانچے کی منصوبہ بندی، صنعتی ترقی کے ماڈل اور فیزیبلٹی کے انالیسز شامل ہیں۔ آخر میں ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اسپیشل سٹی اپنے منفرد تعمیراتی معیارات و منصوبہ بندی کو قائم کرے گا جو نیشنل سٹینڈرڈ لیول سے بھی بلند ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ایک ڈیجیٹل شہری نظم و نسق پلیٹ فارم کے ذریعے ہم ایک سمارٹ نقشے سے پورے شہر کو منظم کر سکیں گے، جس سے انتظامی معیار اور کارکردگی میں غیر معمولی بہتری آئے گی، اور ابھی کا ابتدائی مرحلہ اس پلیٹ فارم کے قیام کے لیے سب سے موزوں وقت ہے۔ جیسا کہ پاکستان کے عظیم شاعر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اسلام کوئی یاد نہیں بلکہ ایک دائمی تحریک ہے، اور بلو ورلڈ سٹی دراصل اس شعر کی عملی تصویر ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ بلو ورلڈ سٹی اپنی ایک نئی معجزاتی راہ خود تراشے گا۔ یہ تھی آج کی میری گفتگو۔ آکٹا پلس مارکیٹنگ، کیونکہ ہم چاہتے ہیں آپ رہیں منافع میں۔